اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد. تمام ناظرین کو السلام علیکم. یا علی علیہ الصلوۃ والسلام. اس وقت ہم مسجد نبوی میں کھڑے ہیں اور تمام سادات و مومنین کے لیے دعا گو ہیں. جن سادات و مومنین نے ہمارے ذمہ دعائیں لگائی ہیں، مالک کائنات ان کے رزق مال میں برکت عطا فرمائے، ان کے جملہ مرحومین کے درجات بلند فرمائے، اور جو جو بھی اس مقدس مقامات کی زیارت کا خواہش مند ہے مالک کائنات ان کے نیک شرعی حاجات کو پورا فرمائے. مالک امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام ہم سب کے رزق مال میں برکت عطا فرمائے. اور جو مومنین و مومنات بیمار ہیں، کریم کربلا بادشاہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے توفیل ان کو شفائے کاملہ وعاجلہ عطا فرمائے. میرے والدین کو شفائے کاملہ وعاجلہ عطا فرمائے، اور ہمارے سفر کے مناظر کو آسان فرمائے. مالک امام زمانہ وارث خون حسین وارث پاک سیدہ صلوات اللہ علیہ کے منتقم کے ظہور میں تعجیل فرمائے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد. ادرکنا فی سبیل اللہ.